حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ملک درود شریف پڑھیا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله، وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے. مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، بس وہی میری زندگانی ہے، بس وہی میری زندگانی ہے. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی یا وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طہٰ. اب میں بزم کو آگے بڑھاتے ہوئے دعویٰ دیتا ہوں ملتمس حافظ محمد عبداللہ کو، وہ آئیں اور اپنی پیاری آواز سے قرآن پاک کی تلاوت فرمائیں. ان کے آنے سے قبل نعروں کے استقبال کیجئے. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، بسم غوثیہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما أعبد.
کرتا ہوں. خداوند تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں، تیرا بندہ ہوں، تیری رحمتوں پہ ناز کرتا ہوں. تیرا بندہ ہوں، تیری رحمتوں پہ ناز کرتا ہوں، فقط تیری مدد اور استعانت کے بھروسے، فقط تیری مدد اور استعانت کے بھروسے پر مجھے اڑنا نہیں آتا مگر پرواز کرتا ہوں، مجھے اڑنا نہیں آتا مگر پرواز کرتا ہوں. اب میں دوسری تلاوت کے لیے دعویٰ دیتا ہوں ملتمس حافظ محمد علی کو، وہ آئے اور اپنی پیاری آواز سے قرآن پاک کی تلاوت فرمائے. ان کے آنے سے قبل نعروں کا استقبال کیجیے. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدر، بزم غوثیہ. دنیا میں سرکار کی نعتیں پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ، دنیا میں سرکار کی نعتیں پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ، قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر عادت ہی کچھ ایسی تھی، قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر عادت ہی کچھ ایسی تھی، قبر میں حاکم جب پہنچے تو ہنس کے نکیروں نے دیکھا، قبر میں حاکم جب پہنچے تو ہنس کے نکیروں نے دیکھا، کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت ہی کچھ ایسی تھی، کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت ہی کچھ ایسی تھی. اب میں داد کے لیے دعویٰ دینا چاہتا ہوں ملتمس حافظ محمد مبشر کو، وہ آئے اور اپنی پیاری آواز سے نعت شریف پیش کریں. ان کے آنے سے قبل نعروں کا استقبال کیجیے. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے حیدری، بزم غوثیہ. شکر ادا کر یار علی دے بچیاں دا، بن جاتا بیدار علی دے بچیاں دا، بن جاتا بیدار علی دے بچیاں دا، جنت تینوں مل جاوے گی رب دی سو، جنت تینوں مل جاوے دی رب دی سو، دل وچ رکھ لے پیار علی دے بچیاں دا، دل وچ رکھ لے پیار علی دے بچیاں دا، منگ لے راہب دینے پتر منگ رہے نے، منگ لے راہب دینے پتر منگ رہے نے، کھلا ہے دربار علی دے بچیاں دا، کھلا ہے دربار علی دے بچیاں دا.
بن جاتا پے تار علی دے بچیاں دا رب دا پاک قرآن گوائیاں دتیاں نے رب دا پاک قرآن گوائیاں دتیاں نے ایسا ہے تیردار علی دے بچیاں دا مشکل تے ٹوٹل جاوے گی رب دی سو مشکل تے ٹوٹل جاوے گی رب دی سو گج وج نعرہ لاوے علی دے بچیاں دا شکر ادا کر یار علی دے بچیاں دا راستے ہی صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں دیوانے جشن مناتے ہیں کہ آپ آتے ہیں دیوانے جشن مناتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اور بہت ہی غور والا شعر ہے شاعر کہتا ہے کہ چاند تاروں میں نذیر آج بڑی ہلچل ہے چاند تاروں میں نذیر آج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اب میں نعت کے لیے دعوت دوں گا ملتمس حافظ محمد زہد کو وہ آئے اور اپنی پیاری آواز سے نعت شریف پیش کرے ان کے آنے سے قبل نعروں کا استقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بزم غوثیہ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بے خود کیے دیتے ہیں انداز ہی جابانا بے خود کیے دیتے ہیں انداز ہی جابانا آ دل میں تجھے رکھ کیوں آگ لگائی تھی اب رخ کو چھپا بیٹھے اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھ دیوانہ اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھ دیوانہ آ دل میں تجھے رکھ لوں اے جلوہ جانانا بس اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا بس اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا جب جان لبوں پر ہو جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا تم سامنے آ جانا آ دل میں تجھے رکھ لوں اے جلوہ جانانا جی چاہتا تو درشن کا تو درشن ہے
نظرانے کا نظرانہ درشن کا تو درشن ہے نظرانے کا نظرانہ عادل میں تجھے رکھ لوں اے جلوہ جانانا عادل میں تجھے رکھ لوں جس طرف دیکھئے سرکار نظر آتے ہیں جس طرف دیکھئے سرکار نظر آتی ہیں ایسا لگتا ہے کہ سرکار نے پردہ نہ کیا ایسا لگتا ہے کہ سرکار نے پردہ نہ کیا آپ سا لائیں تو کہاں سے لائیں آپ سا کوئی لائیں تو کہاں سے لائیں آپ جیسا تو خدا نے پیدا نہ کیا آپ جیسا تو خدا نے پیدا نہ کیا اب میں نعت کی دعوت دیتا ہوں ملتمس حافظ محمد نواز کو وہ آئیں اور اپنی پیاری آواز سے نعت شریف پیش کریں ان کے آنے سے قبر ناروں کا استقبال کیجئے نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدر بزم غوثیہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله میرا دادا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے خدا کرے کبھی تیبا سے یہ پیام آئے سے یہ پیام آئے درود سیدی کونین کے وسیلے سے درود سیدی کونین کے وسیلے سے میری زبان پہ آتا تیرا انعام آئے میری زبان پہ آقا تیرا انعام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میں اس یقین سے آیا ہوں کہ رو میں اس یقین سے آیا ان کے روزے سے وہ پھر گئے کہ کی واپس میرا غلام آئے وہ پھر گئے کہ کی واپس میرا غلام آئے میرا گدا میرا غلام آئے ہے جن کی محفل وہ آ رہی ہیں ہے جن کی محفل وہ آ رہی ہیں ادب کے دامن بچھا کے بیٹھو سجا لو سارے سوار لب پر درود پڑھ کر شاہ عرب پر درود پڑھ کر شاہ عرب پر یہی تصور حضور کا ہے یہی تصور حضور کا ہے دل کو مدینہ بنا کے بیٹھو یہی تصور حضور کا ہے دل کو مدینہ
بنا کے بیٹھو. اب میں خطاب کی ردا دیتا ہوں ملتمس حافظ محمد علی حمزہ کو, وہ آئے اور اپنی پیاری آواز سے خطاب فرمائے. ان کے آنے سے قبل نام کے استقبال کیجیے. نعرے تکبیر, نعرے تکبیر, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے حیدری, بزم غوثیہ. الحمد لله رب العالمين, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. بالوالدين إحسانا, آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سب حضرات مل کر پڑھ لیجیے, الصلاة والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ, الصلاة والسلام علیک یا سید یا حبیب اللہ, وعلى آلک واصحابک یا سید یا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا صاحب الجمال ویا سید البشر, من وجهك المنير لقد نبر القمر, لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخداع بزرگ. تو ایک قصہ ہے مختصر, مختصر سے حمد الصلاح کے بعد میرے احمد صاحب کے ساتھی, اور جیسا کہ آج ہم سب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری حاضری اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. اور جیسا کہ آپ کے سامنے میں نے قرآن مجید اور فرقان حمید میں سے ایک آیات کا کچھ حصہ پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بالوالدین احسانا, اپنے والدین کے اوپر احسان کرو, عزت کے ساتھ پیش آؤ, انہیں اف تک بھی نہ کہو. اسی سلسلے میں تمہیں ایک واقعہ سنا دیتا ہوں. حضرت سلطان العارفین بایزید بستامی علی رحمہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو وصیت کا مقام کہاں سے ملا, تو آپ نے فرمایا کہ میری ماں سے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کی ماں سے کیسے ملا, تو آپ نے فرمایا کہ بہت سردیوں کی رات تھی, میری ماں نے مجھ سے پانی مانگا تو گھر میں پانی ختم ہو چکا تھا, میں کنویں کی طرف گیا پانی لینے, تو کنویں میں ڈول اور رسی نہیں تھی, میں نہر کی طرف چلا گیا. جب میں نہر سے پانی لے کر آیا تو میری ماں سو چکی تھی, میں ماں کو جگانا گوارا نہ کیا کہ میری ماں کی نیند خراب ہو جائے گی, میں اسی لیے کھڑا رہا. جب نماز تہجد کا ٹائم ہوا تو میری ماں اٹھی تو کہا کہ کب کے کھڑے ہو یہاں پر, تو میں نے فرمایا اے ماں, جب آپ نے پہلی مرتبہ پانی مانگا تب کا میں یہاں پر کھڑا ہوں. تو ماں نے جب نماز تہجد ادا کرنے کے بعد دعا کی تو بیٹا بایزید بستامی بن گیا. تو آپ نے فرمایا کہ جو منزلیں چلوں اور وظیفوں سے نہیں طے ہو رہی تھی تو آج میری ماں کی دعاؤں سے طے ہو گئی. تو اسی سلسلے میں آپ کی ماں نے آپ کو ایک دن کہا کہ جاؤ بیٹا دروازہ بند کر کے آؤ. بیٹا دروازہ بند کرنے گیا تو خیال آیا کہ میری ماں نے کون سا دروازہ کہا ہے, تو کہیں میں اور دروازہ بند کر دوں تو میری ماں کی گستاخی ہو جائے گی. تو اس لیے وہ وہاں پر کھڑے رہے. اللہ نے اسے یہ مرتبہ عطا کیا کہ جو کنجری عورت پورے شہر کو برباد کر رہی تھی تو آپ کی ایک نظر نے اسے ولی بنا دیا. تو اسی سلسلے میں حضرت عبد الرحمٰن صفوریہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ ہماری ٹوٹی ہوئی جھوپڑی تھی جس کے اوپر میں چڑھا تو مجھے خیال آیا کہ میری ماں نیچے سو رہی ہے, کہیں میری ماں کے اوپر مٹی نہ گری ہو. تو میں نیچے آیا, دیکھا تو میری ماں کے قدموں کے اوپر مٹی گری ہوئی تھی. تو میں نیچے جھکا, اپنی داڑھی سے اپنی ماں کے پیر صاف کیے تو کسی نے خواب میں دیکھا کہ آپ کی داڑھی ہیروں اور زیورات سے چمک رہی ہے. تو آپ کی بارگاہ میں عرض کیا گیا کہ ہم نے خواب میں دیکھا ہے کہ آپ کی داڑھی ہیروں اور زیورات سے چمک رہی ہے, یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ایک دن میری ماں کے پیروں کے اوپر مٹی لگی ہوئی تھی تو میں نے اپنی داڑھی کے ساتھ صاف کیے تو اللہ نے مجھے یہ مرتبہ عطا کیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے ماں باپ کو عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں دعا ہے کہ ہمارے نئے بلا ہوئی.